ہم نے بچیوں کا مذاق نہیں بنا رکھا، فرعون بننے بیٹھی ہیں یہ ماں، یہ جو مائیں اللہ معاف کرے، اور یہ جو نندے ہیں ان کو حیا ہی کوئی نہیں ہے۔ بھائی کسی کے جگر کا ٹکڑا ہے، اس نے 18 سال 19 سال 20 سال پالی ہے، خون پلایا اپنا، کسی باپ کے دل کو چیر کے دیکھو کہ باپ کے لیے بیٹی ہوتی کیا ہے؟ 3 لفظ بول کے تم اس کی زندگی کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیتے ہو، یہ تو وکری بات ہے۔ بیٹا ان قریب وہ میدان لگنے والا ہے جس دن ساس بھی پٹھی ہونی ہے، تو جس دن نانا بھی پٹھی ہونی ہے، تو جس دن میاں بھی ٹونگیا جانا ہے۔ ٹھیک ہے، ادھر تم فرعون بنے بیٹھے ہو، بیٹی والا بےچارہ مجبور ہے، کیا کرے؟ وہ بیٹی والا ہے، وہ منتیں بھی کرتا ہے، وہ ترلے بھی کرتا ہے، وہ معافی بھی مانگتا ہے۔ فرعون بڑی بیٹھی ہیں بیٹوں والی، ادھر جی ان کو شرم ہے یا کوئی نہیں؟ وہ باپ جس کو اللہ نے اتنی بڑی پگ عطا کر رکھی ہے، وہ جو ٹکے کی بھی نہیں ہے، وہ ساس اس کے سامنے اپنی بیٹی کی وجہ سے معافی مانگ رہا ہوتا ہے، بہن جی غلطی ہو گئی، بچی ہے چھوٹی ہے، یہ میں بڑے لاڈا نہ پالی ہے، چلو اگو نہیں کرے گی، میں سمجھاؤں گا۔